بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین حکیم شاہد اقبال آپ کی خدمت حاضر ہے ایک بہت زبردست اور آسان سے نسخے کے ساتھ۔ ابھی موسم چینج ہو رہا ہے، یعنی کہ سردی آ رہی ہے۔ اس موسم چینج ہونے کی وجہ سے کافی بچوں کو، بڑوں کو کھانسی کے مسائل بننا شروع ہو جاتے ہیں، نزلہ زکام، ریشہ بن جاتی ہے، یعنی کہ موسمی تبدیلی کی وجہ سے یہ مسئلے چل پڑتے ہیں۔ خاص کر جو چھوٹے بچے ہیں، ننھے بچے ہیں، ان کو زکام ہو جاتا ہے، کھانسی ہو جاتی ہے، ریشہ کا مسئلہ بن جاتا ہے، جن کی چھاتی ان کی کھڑکتی ہے، سیٹنگ کی آواز آتی ہے، یا بڑے جو افراد ہیں ان کو جو مسئلہ بن جاتا ہے موسم کی تبدیلی کی وجہ سے، یعنی کہ ابھی موسم سردی کا آ رہا ہے۔ اس کے لیے بہت زبردست میں آپ کو ایک نسخہ بتا رہا ہوں۔ صرف دو چیزیں آپ نے استعمال کرنی ہیں، یعنی کہ گھر میں آسانی کے ساتھ دستیاب ہوتی ہیں۔ بچوں کو کھلائیں، آپ خود بنا کر استعمال کریں جن کو چھاتی کا مسئلہ یا کھانسی یا نزلہ زکام بن رہا ہے۔ ایک نمبر ناظرین آپ نے لینی ہے دار چینی، اس کو باریک پیس لیں، باریک کی ہوئی 1 تولہ یعنی کہ 10 گرام دار چینی، اس میں آپ نے 20 گرام شہد ڈال دینا ہے۔ کوشش کریں کہ چھوٹی مکھی کا شہد مل جائے تو بہتر ہے، نہیں تو بڑی مکھی کا ڈال دیں۔ دونوں کو مکس کر دیں، یعنی کہ 10 گرام دار چینی، 20 گرام شہد، دونوں مکس کر کے رکھ لیں، مجموعاً سا جو بن جائے گا۔ جو چھوٹے بچے ہیں، یعنی کہ 1 سال کا بچہ ہے، اس کو آدھے چنے کے برابر چٹا دیں صبح شام انگلی کی مدد سے۔ جو 2 سال سے بڑا بچہ ہے، 5 سال تک، اس کو 1 چنے کے برابر کھلا دیں۔ جو اس سے بڑا ہے اس کو مزید زیادہ تھوڑا کھلا سکتے ہیں۔ جو بڑے ہیں یعنی کہ بالغ ہے، وہ آدھی چمچ تک یہ کھا سکتے ہیں۔ صبح شام کھا لیں یا 1 ٹائم کھلا دیں، بعد میں نیم گرم پانی پی لے یا چائے کا گھونٹ پی لے۔ اس سے انشاءاللہ جو موسمی تبدیلی کی وجہ سے نزلہ زکام یا قوت مدافعت کمزور ہو رہی ہے، چھاتی کا مسئلہ بن رہا ہے، کھانسی ہو رہی ہے، ریشہ ہو رہی ہے، بلغم ہو رہی ہے، وہ انشاءاللہ یہ مسئلہ ٹھیک ہو جائے گا۔ بہت آسان سا ٹوٹکا ہے، اس کو لازمی استعمال کریں جن کو جو مسئلہ ہو رہا ہے موسم کی تبدیلی کی وجہ سے۔ شکریہ۔ تو ناظرین ویڈیو کو لازمی شیئر کیجیے گا، صدقہ جاریہ ہے، تاکہ اور لوگوں کو فائدہ مل سکے۔ اور 5 وقت کی نماز پابندی کے ساتھ پڑھا کریں، تو استغفار کیا کریں۔ انشاءاللہ اللہ پاک زندگی میں بھی آپ کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے اور آخرت میں بھی۔ اور اگر آپ کو ہمارا فیس بک پیج پر جو پوسٹیں اچھی لگتی ہیں تو ہمارے پیج کو لائک کر لیں، اور ہمارے یوٹیوب چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں، تاکہ ہماری آئندہ آنے والی اچھی معلومات، نسخہ جات آسانی کے ساتھ ملتے رہیں۔ دعا میں یاد رکھیے گا ناظرین، ملتے ہیں دوبارہ بہت ہی زبردست سے نسخے کے ساتھ۔ فی امان اللہ۔ السلام علیکم۔